بعد جماعت نماز پڑھیں، اس کے بعد مجلس حسین اسی طرح جاری رہے گی۔ اس ماتمی کی، مومن کی، عزادار کی، موٹر سائیکل کی کاپی گم ہوئی، کسی کو ملے یہ ممبر پہ کاپی پہنچا دے اس کو، بچے کو۔ یہ ممبر پہ کھڑا ہے، جس سے ذرا بندے کو کاپی ملے، برائے مہربانی فرما کے ان کو کاپی دے دیں۔